اور آج کے دور میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آج کے زمانے میں سود اتنا عام ہے, جھوٹ اتنا عام ہے, دھوکہ اتنا عام ہے, اور بہت سارے غلط طریقے اتنے عام ہیں کہ رزق حلال کمانا مشکل ہے. بھائیو, جس زمانے میں جینا مشکل ہوتا ہے اس زمانے میں جی کر دکھانا ہی اصل جوان مردی ہوا کرتی ہے. آپ ایک مسلمان ہیں, آپ اگر ٹھان لے کہ ناجائز راستے سے میرے پیٹ میں لقمہ نہیں جائے گا, رب ذوالجلال کی مدد شامل حال رہے گی, یقین مانے آپ اپنے آپ کو بچا لے جائیں گے, حرام لقمے سے اپنے آپ کو پاکیزہ رکھیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَمَن يَسْتَعِفْ يُعِفَّهُ اللَّهُ, جو بندہ پاک دامن رہنا چاہتا ہے اپنے دامن کو کسی بھی قسم کی اس گند سے آلود ہونے سے بچائے رکھنا چاہتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بچائے رکھتے ہیں. یہ رب ذوالجلال کی ضمانت ہے. ہم اور آپ اگر طے کر لیں کہ ہمیں رزق حلال چاہیے, حرام رزق کی طرف ہم نہیں جائیں گے, یقین مانے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آپ کے اور میرے ساتھ ساتھ چلے گی.